बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सबसे पहले आपको रावी की खबर दिखाता हूँ। अब आप कहेंगे रावी कौन है? नाज़रीन, रावी वो टाउट है जो खिदमत करता है और उस खिदमत के एवज उसको बता दिया जाता है वक्त से पहले कि क्या प्लान है। नाज़रीन, रावी की खबर देखते हैं। रावी का कहना है कि अपने इस ट्वीट को खुद पिन करने जा रहा हूं, जो चाहे इसके स्क्रीनशॉट बनाकर जरूर महफूज कर ले। इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे और 8 फरवरी को पीटीआई की जाली मकबूलियत जमी बोस होने जा रही है, क्योंकि रावी इस मुतल्लिक भी चैन ही चैन लिख रहा है। अब आप कहेंगे कि अगर 8 फरवरी को इलेक्शन होने हैं और अगर पीटीआई भी इलेक्शन में होगी, जो कि इस ट्वीट से लग रहा है, तो फिर मकबूलियत कैसे खत्म कर देंगे? मकबूलियत तो तभी पता चलेगी ना कि अगर पीटीआई बल्ले के निशान के साथ इलेक्शन में होगी और फिर भी ना जीते, तब पता चलेगा ना कि मकबूलियत खत्म हो गई है। लेकिन यहां पे गेम देखें जरा, यानी बेशर्मी और ढिठाई की इंतहा। तहरीके इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ 11 लोगों के, ये मैं आपको नाम पढ़ के बताता हूं, जिनकी पिटीशन है, जिसमें राजा ताहिर नवाज, इसमें अकबर एस बाबर, इसमें मिस नौरीन फारूक खान, इसमें महमूद अहमद खान, इसमें सबा जाहिद, इसमें राजा हामिद, जमान खान, मोहम्मद शाह फहद एंड मोहम्मद मुजम्मिल सांधु, यूसुफ अली, बिलाल अजहर, जहांगीर खान। 8 दिसंबर को इसकी हियरिंग रख ली गई है, जो इब्तदाई तौर पे की जाएगी। यानी एक सियासी जमात है, उसने अपने अंदर इंतखाबात करवाए हैं, इस जबर के माहौल में करवाए हैं कि जब अगर उनके लोग बाहर आ जाएं वोट डालने, तो उनको अगवा करके ले जाएंगे, नंगा करके मारेंगे और पार्टी तब्दील करवा लेंगे। बल्कि उनके ओहदेदार सामने आ जाएं तो उनको भी पकड़ के नंगा करके मारा जाएगा, उल्टा लटकाया जाएगा। इसके बावजूद उस पार्टी ने इलेक्शन करवाए हैं, जो तमाम आईनी और कानूनी तकाजे हैं वो पूरे करके करवाए हैं। अगर बिला मुकाबला कोई जीते तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि इलेक्शन आपके खराब हो गए हैं। इसके बावजूद ये पटिशन लगा दी गई है। सारा दारोमदार अब इलेक्शन कमीशन पर है कि वो किस हद तक बेगैरती करेगा। अब मेरे पास ये खबर नहीं है, लेकिन मैं आपको टोटल कॉमन सेंस से एक तरीका बताता हूं जिस तरह तरीके इंसाफ इसको काउंटर करेगी। और वो क्या है? आपको याद होगा 2018 के इलेक्शन में चौधरी निसार जीप के निशान पे इलेक्शन लड़े थे, लेकिन उसी के साथ मुख्तलिफ हलकों में आजाद उम्मीदवारों ने जीप का निशान चूज किया था। यानी अगर आप किसी सियासी जमात का हिस्सा नहीं है और आप आजाद उम्मीदवार के तौर पे किसी इंतखाबी निशान पे हिस्सा लेते हैं, तो आपके हल्के की हद तक वो निशान आपको मिलेगा। लेकिन अगर दूसरे हल्के में कोई और बंदा भी वो निशान लेना चाहे तो उसे मिल सकता है एक साथ, सिमिल्टेनियसली। ये एक तरीका है, अगर ये सोचा हुआ है तो ठीक है, नहीं सोचा तो ये मशवरा समझ लें। एक साथ ही, एक दिन ही, एक वक्त तय करके तहरीके इंसाफ 266 सीटों के उम्मीदवारों पे, जो कौमी असेंबली, क्योंकि ज्यादा इंपॉर्टेंट कौमी असेंबली है, कौमी असेंबली के 266 उम्मीदवारान अगर वो आजाद उम्मीदवार हों, एक ही बल्ले के निशान को लेकर अपने कागजात नामजदगी जमा करवाएं। जब इतने सारे लोग अप्लाई कर देंगे एक साथ, तो क्या कह के इनकार किया जाएगा? आप मुझे बताएं, वजह तो बतानी पड़ेगी। तो ये एक तरीका हो सकता है, और इसमें आजाद उम्मीदवार भी बल्ले का निशान रख सकते हैं। अगर तहरीके इंसाफ को नहीं मिलता बल्ले का निशान, तो आजाद उम्मीदवारों को तो मिल सकता है ना। तो पूरे मुल्क में बल्ले के निशान पे जो आजाद उम्मीदवार लड़ रहे होंगे वो एक्चुअली तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार होंगे। लेकिन नहीं भी होता तो कोई और एक निशान जो तमाम आजाद उम्मीदवारों को मिल सकता है। लोगों के लिए बड़ा आसान होगा कि ये, फॉर एग्जाम्पल, कोई ट्रैक्टर किसी का निशान है, किसी का निशान कोई डंडा है, किसी का निशान कोई तराजू का निशान मिल जाता है, लालटेन का निशान, कुछ भी मिल जाता है। वो निशान अगर होगा तो सबको पता चल जाएगा। अव्वल तो आजाद उम्मीदवार भी हुए ना, और एक निशान ना भी हुआ तो तहरीके इंसाफ मैदान खाली नहीं छोड़ेगी। कोशिश बड़ी है कि तहरीके इंसाफ बायकॉट कर दे इलेक्शन का। असल में इतना जुल्म और जबर किया ही इसीलिए जा रहा है कि इमरान खान इलेक्शन के बायकॉट का ऐलान कर दें, और फिर हम कहें जी देखिए उन्होंने तो बायकॉट खुद किया था, हमने तो उन्हें कुछ नहीं कहा। बाद में ये कहेंगे हमने तो कुछ नहीं किया। अब जैसे अनवारुल हक काकड़, बेशरम इंसान जो इस मुल्क का निगरान वज़ीर आज़म बना हुआ है, उससे जब सवाल पूछो कि ये एक पार्टी को निशाना बनाया जा रहा है, तो वो कहता है जी हमें अगर इतला आई तो हम देखेंगे उनको निशाना बनाया जा रहा है यानी। और फिर कहा जाता है कि देखिए ना जी, तहरीके इंसाफ को जिन लोगों ने छोड़ दिया उन पर तो सख्ती नहीं की गई ना, मतलब सारी गेम ही तहरीके इंसाफ छुड़वाने की थी फिर। लेकिन ये बात करते हुए आपको ये बंदा राय बराबर भी शर्मिंदा महसूस नहीं होगा। गिन चुन के ऐसे लोगों को ऊपर बिठाया जाता है जो जिल्लत को महसूस भी नहीं करते।
اپنی کوئی عزت نفس نہیں ہوتی، کوئی خودداری ان کے اندر نہیں ہوتی. غلیظ جو زمین پہ رینگنے والے کیڑے ہیں نا، جیسے نواز شریف، جیسے زرداری، اس طرح کے لوگ چاہیے ہوتے ہیں، ورمنز چاہیے ہوتے ہیں انہیں. اب دیکھیں نا کس حد تک یہ گر گئے ہیں. وہ کتنے گھٹیا لوگ ہوں گے جو جوان اولاد کو اپنی ماں کے خلاف اس قدر واہیات بیانات دینے کے لیے مجبور کر رہے ہیں. جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ بشرا بی بی کی جو اولاد ہے، ان کے جو بیٹے ہیں، ان کو بھی شاید مارا گیا ہے، ننگا کیا گیا، الٹا لٹکایا گیا ہے. پتہ نہیں یہ کہاں تک درست ہے، کیونکہ جاوید چودھری نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں جس میں وہ اپنی ماں پہ بڑے بڑے غلیظ الزام لگا رہے ہوں گے، جو باپ نے لگائے ہیں اس سے بھی دو ہاتھ آگے نکل جائیں گے. آپ مجھے بتائیں کہ وہ کون سے بیٹے ہوں گے جو پوری دنیا کے سامنے اس طرح اپنی ماں کے بارے میں بات کریں گے، اور وہ کون لوگ ہوں گے جو یہ کروا رہے ہیں. اور اس سوچ سے ہماری لڑائی چل رہی ہے. یہ جو ہم کر رہے ہیں، یہ ملک بچانے کی جدوجہد کر رہے ہیں. یہ کسی سیاستدان کے لیے نہیں ہے، یہ سیاست کے لیے بھی نہیں ہے. کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کو راوی نے دھاندلی کا اتنا پکا پلان بنا لیا ہے کہ فیل ہونے کا چانس ہی نہیں ہے، اس لیے وہ مطمئن ہے. نادرا میں اپنا حاضر سروس بندہ بٹھا دیا ہے. سارے جو الیکشن کا عملہ ہے وہ بیوروکریسی سے لیا جا رہا ہے، سارے بیوروکریسی سے لیے جا رہے ہیں، تو سب کچھ مینجڈ ہوگا. ساری بیوروکریسی پورے پاکستان کی ایک جگہ سے اب کنٹرول ہو رہی ہے، اور وہ ہے اپارا. یہ شہباز شریف نے سائن کر دیے تھے. اب اپارا کی مرضی کے بغیر کسی بیوروکریٹ کی نہ تقرری ہو سکتی ہے، نہ تبادلہ ہو سکتا ہے. تو وہ کس کی بات مانیں گے؟ آپ مجھے بتائیں. میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ انہیں بتانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، انہیں آلریڈی پتا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. کسی کو بھی بریف کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن اس کے باوجود 8 فروری کو عوام کا وہ سونامی آ رہا ہے جس کے سامنے راوی کے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. یہ ایسا سونامی آ رہا ہے جو اس غلیظ نظام کو بہا لے جائے گا، اور یہ نظام دوبارہ کبھی واپس نہیں آ سکے گا. اور یہ عوام طے کرے گی 8 فروری کو کہ اس نظام کے ساتھ اس نے کیا حشر کرنا ہے. کوئی بند کمروں میں بیٹھا ہوا راوی یہ طے نہیں کرے گا. آپ ذرا دیکھیں کہ کس طرح سے ساری سیاسی جماعتوں کے انتخابات ہوتے ہیں، کبھی کوئی اعتراض نہیں اٹھا. تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن پر بھی 11 لوگ آگے درخواستیں لے کر. درخواست کتنی تاولی ہوئی تھی کہ اس میں دسمبر کے بجائے نومبر کی تاریخ لکھی ہوئی تھی، وہ پھر بعد میں ٹھیک کروائی گئی. اتنی جلد بازی میں ایک ہی جگہ سے بیٹھ کے یہ ساری درخواستیں ٹائپ ہوئی ہیں. آج سے صرف 2-3 سال پہلے ایسا کچھ ہو رہا ہوتا تو عوام یہی سمجھتی کہ نواز شریف کروا رہا ہے، کوئی کہتا زرداری کروا رہا ہے، کوئی کیا الزام دیتے، کوئی کیا الزام دیتے. اب تو لوگوں کو پتہ چل گیا کہ کروانے والے کون ہیں، تو لوگ کیسے 8 فروری کو آپ کو جیتنے دیں گے؟ لوگ آپ کے دھاندلی کے سارے منصوبے خاک میں ملا دیں گے. ایک صحافی احتشام علی عباسی، انہوں نے رپورٹ کیا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے شاید سیاست.pk پہ انٹرویو بھی دیا، اور اس میں بتایا کہ عمران خان آئے تو ایسے چوڑے ہو کے چل رہے تھے، لگ رہا تھا کوئی جوان آ رہا ہے، ان کو تو کوئی ٹینشن ہی نہیں تھی، چہرہ پر نور تھا. ان پر بول نیوز کی طرف سے انہوں نے خود دعویٰ کیا ہے کہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ کہو میں نے جھوٹ بولا ہے. لیکن وہ ڈٹ گیا ہے، شیر کا بچہ. وہ کہتا ہے کہ جتنا مرضی دباؤ ڈالنے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. اس حد تک مائکرو مینج کیا جا رہا ہے. ابصار عالم، جس کے بارے میں شہید ارشد شریف کہا کرتے تھے کہ یہ بہروپیہ ہے، وہ بہروپیہ میڈیا پہ بیٹھ کے دعوے کر رہا ہوتا ہے جی کہ آپ نے 10 سال عمران خان کی میڈیا پہ پروجیکشن کی، آپ نے لوگوں کے برین واش کیے. عمران خان اپنے بل بوتے پہ آیا ہے، اور اپنے بل بوتے پہ اتنا مقبول ہوا ہے کیونکہ وہ اللہ پہ ایمان رکھتا ہے. اس کی جنگ پاکستان کے لیے ہے، پاکستانی قوم کے لیے، وہ اس لیے اتنا مقبول ہوا ہے. ورنہ 2 سال سے نواز شریف کو مقبول کرنے کا زور لگا رہے ہو. کون ہے اسٹیبلشمنٹ سے؟ میرا چیلنج ہے، 2 سال سے لگے ہوئے ہیں، میرا چیلنج ہے، کر کے دکھائیں مقبول اس گوال منڈیلا کو. یہ چیلنج قبول کریں. 2 سال سے کیمپین چل رہی ہے عمران خان کے خلاف. کیا کبھی ایسی کیمپین نواز شریف کے خلاف چلی تھی؟ نواز شریف تو نائل ہوا، 7 ہی الیکشن ہوئے، عمران خان جیت گیا. کون سی کیمپین چلی تھی نواز شریف کے خلاف؟ اس ٹائم تو اس کی اپنی حکومت تھی. نگران آئے 2 مہینے میں، الیکشن ہوئے اور اگلی حکومت آ گئی تھی. عمران خان کی تو الیکشن سے پہلے 2 سال مسلسل 200 مقدمات. اس کی بیوی تک کو تم نے چھوڑا نہیں. یہاں پہ لوگ صرف کلثوم نواز صاحبہ کی بیماری کے اوپر اگر کوئی کوشچن کر دیتا تھا نا کہ، تو اس پر بھی فتوے لگا دیے جاتے تھے.
یہاں پہ عمران خان کی اہلیہ پہ کس قدر غلیظ الزامات لگائے جا رہے ہیں. کیا یہ کیا گیا تھا نواز شریف کے ساتھ؟ شہباز شریف نے کس کس طرح سے شادیاں اور طلاقیں کی اور کروائیں؟ کیا کبھی آپ نے ایسی کیمپین دیکھی ہے شہباز شریف کے خلاف؟ کوئی گیا ہے کورٹ میں؟ کوئی میڈیا پہ اس طرح کا کیمپین چلا ہے کبھی؟ عمران خان نے اپنی باتوں سے اور اپنے عمل سے اور اپنی 50 سال کی پبلک لائف سے یہ مقام حاصل کیا ہے. نواز شریف بھی 40 سال سے پبلک لائف میں ہے, اسے یہ مقام کیوں نہیں ملا؟ آزاد میڈیا تو بعد میں آیا ہے. 90 کی دہائی میں تو سارا میڈیا کنٹرول میں تھا نواز شریف کے, کسی کو بولنے نہیں دیتا تھا. اس کے بعد اس نے سب کو خرید لیا, پرائیویٹ سارے چینل خرید لیے گئے ہیں نواز شریف کی طرف سے اور اس کو لانے والوں کی طرف سے. اس کے باوجود کیوں نہیں بیانیہ بن رہا؟ کیونکہ سچ آپ کے پلے نہیں ہے. بیانیہ ایسے نہیں بنتا, بیانیہ کے لیے سچ پلے ہونا ضروری ہوتا ہے. آپ کے پلے سچ بھی نہیں ہے, ککھ بھی نہیں ہے. سچ بول کے دیکھیں ایک دفعہ. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.